الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا علي أنت بمني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي وكما قال عليه الصلاة والسلام من قبض صحابہ کی اس صحابہ کرام کی زندگی مبارک کے کچھ چیدہ چیدہ باتیں ہم ذکر کر رہے تھے. صحابہ کرام کی زندگی یہ وہ زندگی ہے جو اللہ کے نبی پر فدا ہوئی, قربان ہوئی. صحابہ کرام وہ ہستیاں ہیں کہ جن کی عدالت تواتر سے ثابت ہے. یہ تھوڑا سا مشکل جملہ ہے, تواتر سے ثابت ہے, عدالت ہے. یعنی معنی یہ ہے کہ صحابہ کرام کی ہستیاں ہر زمانے میں اس قابل رہی ہیں کہ ان سے رہنمائی حاصل کی جائے. ہم میں سے وہ لوگ جو کہ دین سیکھتے ہیں بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو واقعتاً دین سیکھتے ہیں, اور جو دین سیکھتے ہیں تو وہ ایک طرز کا دین سیکھتے ہیں. مثلاً جو میری ضرورت ہے میں اس طرز کا دین سیکھوں گا, جو میری ضرورت ہے نماز میں اس کے مسائل سیکھوں گا, جو میری ضرورت ہے تجارت میں اس کے مسائل سیکھوں گا, جو میری ضرورت ہے بچوں کی تربیت میں اس کو سیکھوں گا, جو میری ضرورت ہے کسی بھی حوالے سے میں شرعی مسائل سیکھوں گا, شرعی معاملات سیکھوں گا, قرآن کی تجوید سیکھوں گا. لیکن جو ہمارے مخالفین ہیں وہ ان مقامات پہ ہاتھ رکھتے ہیں جو مقامات کچھ نازک ہوتے ہیں, جیسے بہت سے مسائل ہیں جو اختلافی ہیں. جو اسلام مخالف ہیں وہ کبھی آپ کو نماز کی ترغیب نہیں دیں گے, بلکہ آپ کو آپ کی نماز کے بارے میں اشکال میں ڈال دیں گے کہ تمہاری نماز ٹھیک نہیں ہے, تمہاری نماز سنت کے مطابق نہیں ہے, تمہاری نماز ویسی نماز نہیں ہے جو اللہ کے نبی کی ہوتی تھی. یعنی نماز کی ترغیب نہیں دیں گے, تلاوت قرآن کی ترغیب نہیں دیں گے, ضاد اور ضا پہ بحث کریں گے کہ یہ ایسا ہے اور یہ ویسا ہے. قرآن مجید پڑھنے کی ترغیب نہیں دیں گے, یہ کہیں گے جی ترجمہ پڑھنا چاہیے آپ کو. یعنی کسی طرح وہ دین سے دوری پیدا کرنے کے لیے دین کا سہارا لیتے ہیں. چنانچہ صحابہ کرام کی زندگی میں جب معاملہ انٹرنل کانفلکٹ یعنی آپس کے تعارض کا آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو تعارض ہوتا تھا ایسے ہی ہوتا تھا جیسے بعد میں ہوا. پھر سیدنا ابوبکر صدیق کے زمانے میں بھی تعارض ہوا, آپس میں اختلاف ہوا. حضرت عمر فاروق کے زمانے میں بھی اختلاف ہوا, حضرت عثمان کے زمانے میں بھی اختلاف ہوا, اور حضرت علی کے زمانے میں بھی اختلاف ہوا. لیکن حضرت علی کا زمانہ چونکہ آخری زمانہ تھا, خیر القرون میں اولین میں جو ابتدائی خیر القرون ہے اس کے آخر کا زمانہ تھا, تو اس کے اوپر مستشرقین نے اتنے کام کیے ہیں, اتنے کام کیے ہیں کہ میں ان موضوعات کا نام آپ کو گنا سکتا ہوں جو موضوعات ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, ہمارے اچھے پڑھے لکھے علماء کو نہیں پتا ہوتے کیونکہ ان کا یہ میدان نہیں ہوتا. چنانچہ جو مستشرقین ہیں
वो इस तरीके से एतराजात करते हैं, इस तरीके से इश्कालात करते हैं कि उनको हमसे ज्यादा बहुत चीजें पता होती हैं। इसलिए कि हमारा जो इल्म है वो सारा का सारा तो अरबी जबान में था और अरबी जबान से फारसी में मुंतकिल हुआ और फारसी से अंग्रेजी में मुंतकिल हुआ और उर्दू में आने के लिए वक्त ऐसा मिला कि ज्यादा से ज्यादा 100-150 बरस हुए और उसके दरमियान ऐसी जंग शुरू होगी कि हमारे अवामुन्नास में बेशुमार लोग ऐसे होते हैं जिनको खुलफाए राशिदीन का भी नहीं पता होता, जिनको पता ही नहीं है खुलफाए राशिदीन कौन है, उनको सियासी इख्तलाफात वगैरह पता होते हैं, सियासत के बारे में जानते हैं, हालात हाजिरा के बारे में खूब गुफ्तगू कर सकते हैं, लेकिन सहाबा किराम की जिंदगी नहीं जानते। इस वजह से जो माहिरीन है वो बहुत अच्छे से फंसा लेते हैं। तो यहाँ पर बहुत से लोगों ने इस किस्म के अभास भी की है, तो हमें सख्त जरूरत है कि हम अपनी सही तारीख का मुताला करें, अपने सहाबा किराम की जिंदगियों का मुताला करें। हम सैयदना अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला का जिक्र कर रहे थे और उनके जमाने में इस नौयत के मामलात आए। मैं इंशाल्लाह उसको एक दो बातें जिक्र करूंगा, सारी बातें जिक्र करना मकसूद भी नहीं है, बस उनके वाकये से बरकत लेना मकसूद है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला को अल्लाह से ताल्लुक कैसा था हम नहीं समझ सकते, लेकिन एक दो बातें। हजरत अली रजी अल्लाह तआला जब नमाज के लिए वजू फरमाते थे, हजरत अली का एक करामत थी कि हजरत अली को ना सर्दी लगती थी और ना गर्मी लगती थी, यानी कैसी भी सर्दी होती थी हजरत अली को नहीं लगती थी, कैसी भी गर्मी होती थी हजरत अली को नहीं लगती थी। ये अल्लाह ने उनको एक मकाम दिया था, करामत दी थी। तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला जब वजू फरमाते थे तो हजरत अली के हाथ पांव सुर्ख हो जाते और जिस्म कांपने लगता था। तो एक मर्तबे किसी शागिर्द ने पूछा, हजरत ये क्या, आप जब वजू फरमाते हैं तो आपका जिस्म कांपने लगता है, बोटियां में कपकपी जारी हो जाती है और आपके आजाए वजू सुर्ख हो जाते हैं, तो ये क्या बात है? तो हजरत अली फरमाते कि अल्लाह के दरबार में हाजिरी देनी है, कहीं उसमें कमी और कोताही ना हो जाए। जिनको अल्लाह की मारिफत होती है वही ऐसी बातें करते हैं, जिनको अल्लाह से ताल्लुक होता है वही समझते हैं कि अल्लाह के दरबार में हाजिरी है, कोई गुस्ताखी ना हो जाए, कोई कमी ना हो जाए। मैं अल्लाह का शुक्र है कई बुजुर्गान दीन की खिदमत में हाजिर होने का मौका मिला, और जब भी मैं हाजिर हुआ तो मेरे कल्ब में जिनके बारे में पहचान थी उनके बारे में अजमत भी थी, उनके बारे में डर भी था और उनके सामने जबान भी नहीं खुली, और जो ऐसे थे बहस करने वाले, एतराज करने वाले, मेरे सामने बैठ के उन्होंने कई कई एतराजात किए, कई कई मुखालफत की। तो ये है कि दिल में अजमत थी तो मेरा रुआ रुआ कांप रहा था, दिल में अजमत नहीं थी तो वो उनको उन्हीं का बैठना एतराज का मजमा नजर आ रहा था। जैसे हजरत मुजद्दिद मिल्लत हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास एक साहब को ख्वाजा मजदूब लेकर गए, तो ख्वाजा मजदूब वापसी पे कहने लगे, हाँ जी कैसे लगे हमारे शेख, ये मुजद्दिद मिल्लत है, लाखों उलमा जिनसे बैत है, लाखों उलमा की तरबियत ये करते हैं। तो कहने लगे, हाँ ठीक तो थे लेकिन मुझे एतराज है इन पर। जी क्या एतराज है? कहिए, बैठ के बादाम खा रहे थे, इतनी मुरगन गजा तो अल्लाह के नबी ने कभी नहीं खाई। भाई आपको क्या पता अल्लाह के नबी ने कौन सी मुरगन गजा खाई या नहीं खाई? तो ऐसा होता है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला के कल्ब में अल्लाह की कैसी अजमत थी। एक मर्तबे फरमाया, हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माला आइनुन रात, आंख उसको देख नहीं सकी, वाला उज़ुनुन समियत, और वो ऐसी है कि कानों ने ऐसी खूबसूरती कभी सुनी नहीं, और वाला खतरा अला कल्ब बशर, और किसी इंसान के कल्ब में उसका ख्याल भी नहीं गुजरा। ओहो, जन्नत ऐसी है। हम देखते हैं ना ये बिजनेस क्लास और बिजनेस प्लस और जो 7 स्टार्स होटल होते हैं और उसमें हर तरह की लग्जरियस लाइफ होती है और वो ऐसी जिंदगी गुजार रहे होते हैं, तो बेतसव्वुर आता है कि ये तो इंसान के तसव्वुर में है, ये तो इंसान के तसव्वुर में है कि
کہ موسٹ لگزریس لائف ہے تو وہ انسان سوچ سکتا ہے کہ ایسی سہولتیں بھی ہو سکتی ہیں. دیواروں میں سینسرز فٹ ہیں, جب آپ کو جس چیز کی ضرورت ہے آپ کو فوراً میسر ہو جاتی ہے, جب آپ کو جس چیز کی ضرورت ہے ایک بٹن کے کلک پر آپ کو سب کچھ مل جاتا ہے. آپ کے سامنے کہیں ٹیب ہے اور کہیں کیا ہے, آپ کلک کرو تو آپ کے سامنے جو چیز چاہیں آپ کو مل جاتی ہے, آپ کے سامنے مینیو کھل جاتا ہے اور بٹن دبائیں. اور اللہ نے جنت میں کیسے سینسر فٹ کیے ہیں کہ آپ کو کچھ کلک کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ جو سوچو گے وہ مل جائے گا جی, جو آپ کے دل میں. خیر اللہ نے ایسے سینسرز فٹ کیے ہیں. خیر آج کی دنیا بھی اس کے پیچھے چل رہی ہے کہ انسان کے جسم میں کچھ چپ لگا دی جائے اور وہ چپ کو گوگل آپریٹ کرے گا, آپ سوچو گے تو وہی کمپوز ہوتا چلا جائے گا وغیرہ وغیرہ. تو آج کی دنیا اس کے پیچھے چل رہی ہے, لیکن ظاہری بات ہے جو نظام اللہ نے جنت میں رکھا ہے وہ تصور میں بھی نہیں. تو ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر, انسان کے دل میں جنت کے بارے میں خیال بھی نہیں گزرا کہ وہ کتنی بہترین جگہ ہے. تو حضرت علی فرماتے ہیں کیا مقام تھا, حضرت علی فرماتے ہیں کہ جب میں جنت کو دیکھ لوں گا تو جنت کے بارے میں میرے خیال کے اندر ذرا بھی اضافہ نہیں ہوگا, یعنی مجھے جنت کے بارے میں اس قدر یقین ہے, جنت کے بارے میں اس قدر میری پختگی ہے کہ جنت کیسی ہوگی, میرے یقین میں ذرہ برابر بھی فرق نہیں ہوگا. یہ تھے حضرت علی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تبوک کے موقع پر حضرت علی سے فرمایا کہ علی تم مدینہ میں میرے نائب بن کے رہو گے, لہذا حضرت علی کو چھوڑا تو دیگر منافقین جو اس جگہ موجود تھے ان منافقین نے حضرت علی کا اور دیگر مسلمانوں کا مذاق اڑانا شروع کیا. حضرت علی بہت پریشان ہوئے, سامان باندھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلتے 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 آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے ملے. آپ سے کہنے, آپ نے فرمایا علی میں تو تمہیں مدینہ میں چھوڑ کے آیا تھا, تم ہمارے پیچھے کیوں آ گئے ہو؟ تو حضرت علی نے کہنے لگے یا رسول اللہ یہ یہ مسائل ہیں, وہ منافقین ہیں, وہاں اس طرح کے لوگ ہیں, میرا وہاں جی گھٹتا ہے. تو آپ نے فرمایا علی انت انی بمنزلتی ہارون من موسیٰ, اے علی تم کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہارون جیسے حضرت موسیٰ کے پیچھے رہ گئے تھے, تم ایسے پیچھے میری کفایت کرو کہ مدینے والوں کا خیال رکھو. اور الا انہ لا نبی بعدی, ہاں یہ ہے کہ ہارون تو نبی تھے لیکن تم اللہ کے نبی نہیں ہو, بس اتنا فرق ہے. بقیہ ہارون نے جیسے حضرت موسیٰ کی غیر موجودگی میں میدان تیہ کے اندر لوگوں کا خیال رکھا تھا, ایسے تم بھی لوگوں کا خیال رکھو. تو حضرت علی رضی اللہ عنہ یہاں سے واپس آئے تو یہ شرف حضرت علی کو ملا. پھر حجت الوداع کے موقع پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ کچھ لوگ, چونکہ حضرت علی رضی اللہ عنہ عمر میں کم تھے لیکن مقام اور مرتبہ ان کا بہت تھا, اور بعض مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ جو لوگ عمر میں کم ہوتے ہیں اور مقام اور مرتبہ ان کا بڑا ہوتا ہے تو بعض مرتبہ ایسے لوگوں کے ساتھ کچھ مسائل ہو جاتے ہیں کہ کچھ ایسی تکلیف ہو جاتی, جیسے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ رنگ کے اعتبار سے کالے تھے لیکن حضرت زید بن حارثہ کو شہید ہو گئے تو حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسامہ کو اپنے اونٹ کے پائدان کے پیچھے بٹھایا تھا, تو حضرت اسامہ کو کچھ حاجت تھی تو اس وجہ سے تاخیر ہو گئی. دھوپ ہو رہی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے, مکے کی دھوپ تھی, گرمی تھی, تو بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ کس کا انتظار ہو رہا ہے, تو پتہ چلا کہ حضرت اسامہ بن زید کا انتظار ہو رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکے رہے, جب سورج خوب چڑھ گیا پھر حضرت اسامہ آئے آپ کے پیچھے بیٹھے تو کچھ لوگوں نے کہا ہاں اس کالے اور چھوٹے سے لڑکے کے پیچھے ہم جیسے سرداروں کو کھڑا کیا. تو بعض روایتوں میں آتا ہے کہ یہ لوگ بعد میں مرتد ہو گئے کہ ان کو حضرت اسامہ بن زید سے حسد ہو گیا. تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ ایسے کچھ معاملات ہوئے, چونکہ عمر کم تھی لیکن مقام اور مرتبہ اتنا بڑا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پہ اپنا حجت الوداع سے پہلے جب 9 ہجری کو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تشریف لائے, حج کے لیے تشریف لے کر گئے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے سے حضرت علی کو بھیجا کہ جاؤ اور کچھ جا کے اعلان کرو. اب اس کے پیچھے سمجھ لیں کہ عام طور پر عرب میں رواج یہ تھا
कि अरब में किसी सरदार की तरफ से अगर कोई ऐलान करना होता था तो उसका कासिद और उसका अमीर ऐलान नहीं करता था, बल्कि अरब में रिवाज ये था कि अरब के अंदर जो उस सरदार का रिश्तेदार है वो रिश्तेदार आता और वो जाके ऐलान करता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को अपना वसी बना के भेजा। वसी क्या होता है, यानी जिसको अपनी वसीयत नकल करने वाला होता है उसको वसी कहते हैं। तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को अपना वसी बना के मक्के में भेजा। तो हजरत अली रजी अल्लाह अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला से आके मिले तो आपने पूछा, ए अली तुम अमीर बन के आए हो, तुम अमीर बन के आए हो या पयाम्बर बन के आए हो? कहा नहीं, मैं अमीर बन के नहीं आया, बल्कि मैं सिर्फ पयाम देने आया हूँ कि आज के बाद मुशरिकीन में से कोई शख्स मक्के में हज नहीं करेगा और मस्जिद हराम के पास नहीं जाएगा। इसी तरीके से कुछ 8-9 ऐलान थे जो हजरत अली ने करने थे कि आज के बाद ला तुफू बिल बैत उरयानन कि काबतुल्लाह का तवाफ कोई शख्स नंगा नहीं करेगा। कि अरब के अंदर ये रिवाज था कि जो भी लोग आते थे वो कहते थे जी मक्के वालों से एहराम खरीदेंगे और फिर उसी एहराम में तवाफ करेंगे। और जाहिर बात है जब मक्के वालों की मोनोपोली थी तो उन्होंने एहराम की कीमत महंगी कर दी, तो अब वो महंगा एहराम हर कोई ले नहीं सकता था। तो कहते या तो एहराम लेके तवाफ करो या फिर नंगे तवाफ करो। तो अक्सर लोग नंगा तवाफ करते थे, अपने कपड़ों में नहीं करते थे। मैं इसकी तफसील अर्ज कर चुका हूँ पहले किसी मौके पर। तो हजरत अली रजी अल्लाह दोनों ने आके इन सब चीजों के खिलाफ ऐलान करना था, चुनाचे हजरत अली को वसी बना के भेजा। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ है ये इस तरह के मौके, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौके पर एक मकाम पर आपने साथ हजरत अली को खड़ा किया और फरमाया कि मैं अली से हूँ और अली मुझसे है, और जो अली से मोहब्बत करता है मैं उससे मोहब्बत करता हूँ, और जो अली से मोहब्बत करता है वो मुझसे मोहब्बत करता है, और जो अली से नफरत करता है वो मुझसे नफरत करता है, और जिसका अली दोस्त है उसका मैं दोस्त हूँ, जिसका अली दोस्त है उसका मैं दोस्त हूँ। यह आपने हजरत अली के मकाम और मर्तबे को ऊंचा साबित करने के लिए ये चीजें इरशाद फरमाई। कुछ लोग इस नौयत की हदीस जो मैंने आपको 3-4 बातें अर्ज की हैं मिसाल के तौर पर, इस नौयत की और बहुत सी बातों से कहते हैं नहीं जी हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत का ऐलान था। तो खैर ये कोई वो आभास नहीं है जिसके ऊपर हम बात करें, इसके पीछे जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये बात जिक्र करने का मकसद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद सैयदना अली मुर्तजा रजी अल्लाह हजरत अबू बकर सिद्दीक के हाथ पे बैत हुए और बहुत से मामलात हुए। मैंने हजरत अबू बकर सिद्दीक के हवाले से जिक्र किया था, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के जमाने में काजी थे, कुछ वाकयात उसके अर्ज किए थे। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला यानी काजी तो हजरत उमर खुद थे, यानी उनके मामले खुसूसी हजरत अली थे, यानी बेशुमार फैसले ऐसे थे कि जो सिर्फ हजरत अली रजी अल्लाह तआला के मामले में हुआ करते थे। बहुत से ऐसे वाकयात हैं जो फतावा की किताबों में जिक्र है, आम मजमे में वो जिक्र नहीं किए जाते जो हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने फतवे दिए। तो शर्म व हया के मुतालिक भी बातें हैं। हजरत उस्मान के जमाने में हजरत अली मुशीर थे और हजरत अली के जमाने में जब मामला था, ये जो मैंने हदीस नकल की, तो उस जमाने में ऐसे फितने उठे हैं, ऐसे प्रोपोगंडे उठे हैं कि उन प्रोपोगंडों के अंदर कई बड़े बड़े लोग आए, बड़े बड़े लोग आए। चुनाचे जंगे जमल हुई और जंगे सफीन हुई है, तो ये सारे के सारे हजरत अली रजी अल्लाह तआला के साथ ऐसी आजमाइशें थी जिनका मुकाबला सिर्फ हजरत अली कर सकते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सी ऐसी वसाया फरमाई थी जिसमें हजरत अली की तरफ इशारा था कि हजरत अली बिल्कुल बरहक होंगे, जिससे कि जंगे जमल के अंदर ऐसा मामला हुआ था। मैं कुछ थोड़ी सी बात अर्ज कर दूं ताकि बात समझ में आ जाए। उस जमाने के अंदर और आज के जमाने के अंदर एक ही चीज है, एक ही ट्रेंड चल रहा है। उस जमाने में जो लोग मुसलमान होते थे वो सहाबे किराम रजी अल्लाह अलैहिम अजमाइन की सोहबत में रहते थे और सोहबत में रह के दीन सीखते थे, और जब वो फरमा देते कि हाँ अब तुमने दीन सीख लिया और अब तुम किसी को सिखा सकते हो, तो वो जाके फिर दीन सिखाता था। और किताबों में उनसे मरवियात मिलती हैं, मरवियात मतलब अहादीस मिलती हैं जो उन्होंने सहाबा से सुनी, फिर ताबईन ने, फिर तबे ताबईन, फिर उसके बाद के लोगों ने रिवायात सुनी उसको नकल की। तो ऐसे ही उनके उस जमाने में एक शख्स था अब्दुल्ला बिन सवा, उसने इस्लाम कबूल किया और इस्लाम कबूल करने के बाद किसी सहाबी की सोहबत में नहीं गया।
کسی صحابی کی صحبت میں نہیں گیا بلکہ عبادت اور ریاضت اور مجاہدات کے اندر اپنی زندگی گزارنا شروع کی. جب لوگوں نے دیکھا کہ جی بڑا عابد ہے, ہر وقت مسجد میں بیٹھا ہوا ہے, ہر وقت تلاوت کر رہا ہے, ہر وقت نوافل پڑھ رہا ہے, تو لوگ آ کے بیٹھنا شروع کیے, جی ماشاءاللہ بہت نیک آدمی, ہمارے لیے دعا کریں. جب دعا کی تو کسی کا کام ہو گیا, کسی کا کام نہیں ہوا. جن کا کام ہو جاتا ہے وہ عقیدت مند بن جاتے ہیں, جن کا کام نہیں ہوتا وہ بیزار ہو کے الگ ہو جاتے ہیں. تو کسی کا کام بن گیا تو اس نے آ کے بڑھانا شروع کر دیا اور پھر وہ مشہور ہوتا چلا گیا. اس نے کسی شخص سے دین نہیں سیکھا. اور یہودیوں کا ہمیشہ طریقہ کار یہ ہوا ہے, ہمیشہ یہودیوں نے یہ کیا ہے کہ وہ مسلمانوں کے ہاتھ پہ مسلمان ہوتے ہیں اور پھر مسلمانوں کے اندر اختلافات قائم کرتے ہیں. جس سے میں نے شروع میں عرض کیا کہ کبھی آپ کو نماز کی ترغیب نہیں دیں گے لیکن آپ کو یہ کہیں گے کہ آپ کی نماز سنت کے مطابق نہیں ہے. کبھی آپ کو اللہ کے نبی کے قریب نہیں لائیں گے لیکن آپ کی غلط یہ نکالیں گے. چنانچہ ایسے ہی عبداللہ بن سبا کہنا شروع ہو گیا. اور اس کا طریقہ کار ہوتا ہے, وہ جو حضرت علی ہے نا, حضرت علی تو ایسے اور ویسے اور ویسے حضرت عثمان کے مقابلے میں لے کے آ رہے ہیں, حالانکہ حضرت عثمان کے تابع ہیں حضرت علی, لیکن ایسا کر دیا کہ لوگوں کے ذہن میں بیٹھ گیا کہ حضرت عثمان نے جبرن حضرت علی سے خلافت لی ہے, ورنہ اصل مستحق تو حضرت علی تھے. اس طریقے سے مسلمانوں کے اندر اختلافات قائم ہوئے. یہ عبداللہ بن سبا نے کیا. پھر اس سے دو فرقے بنے, ایک روافض اور ایک خوارج. یعنی ایک تو یہ کہتے کہ حضرت علی تو نعوذ باللہ خدا ہے. جیسے کہ بھئی خاموشی سے سن لے تو آپ کی بڑی نوازش ہوگی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ, کچھ خوارج آئے, کچھ روافض آئے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سے ایسی محبت کا اعلان جیسے الوہیت ہوتی ہے, تو حضرت علی نے ان کو سب کے سامنے زندہ جلایا کہ یہ اس قابل نہیں ہے, تاکہ لوگوں کو تنبیہ ہو. اور بعض ایک کام ایسے ہوتے ہیں کہ لوگوں کو تنبیہ کرنے کے لیے ہوتے ہیں. تو ان میں سے ایک رافضی اندر سے نکلا اور کہنے لگا کہ دیکھو میں نہیں کہتا تھا کہ حضرت علی خدا ہے, جل بھی رہا ہے اور کیا کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہتا تھا حضرت علی خدا ہے. ابھی وہ کیسے کہا, صرف اللہ ہی لوگوں کو جہنم کی آگ میں جلا سکتے ہیں, دیکھو حضرت علی مجھے جلا رہے ہیں. اور یہ فضول قسم کی بات ہے. آج کل جو گولی ہے, جس گولی سے دشمن کو مارا جاتا ہے, وہ بھی تو آگ کی بنی ہوتی ہے, بارود ہوتا ہے, بم سے اڑایا جاتا ہے اور بم اپنی حفاظت کے لیے بنائے جاتے ہیں. اور کیوں بنائے جاتے ہیں؟ تاکہ دشمن کو ڈرایا جائے. تو وہ بھی تو آگ ہوتی ہے. اب ہم یہ کہیں گے دشمن سے صرف تلوار کے ذریعے سے قتال جائز ہے, گولی چلانا جائز نہیں ہے, اس لیے کہ وہ جہنم کا حصہ ہے. تو یہ ایک فضول قسم کا اعتراض ہے. تو ایسی بات وہ حضرت علی کے بارے میں کرتے. اور دوسرے کچھ لوگ ایسے تھے جو حضرت علی کو اذیت پہنچاتے. حضرت علی جمعے کا خطبہ دے رہے ہیں اور جمعے کا خطبہ دیتے ہوئے کہنے لگے, کیونکہ جنگ جمل اور صفین کے اندر کچھ ایسے معاملات ہوئے تھے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں تھے حضرت طلحہ اور حضرت زبیر. اور حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ دونوں کو بلایا اور دونوں آپس میں اختلاف, جنگ نہیں تھی, جنگ کسی اور نے کروائی تھی. ایسا تھا معاملہ کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اپنے لشکر سے کہہ رہے تھے, دیکھو کوئی بھاگے مارنا نہیں, کوئی زخمی ہے تلوار نہیں اٹھانا, جو بھاگتا ہے اس کو جانے دو, جو سامنے بس صرف دفاع کرو. حضرت علی یہ اعلان فرما رہے ہیں اور حضرت طلحہ اور حضرت زبیر وہ بھی یہی اعلان فرما رہے ہیں. اور جب دیکھا کہ آپس میں لڑائی ختم ہو گئی ہے آپس میں یہ دونوں, تو ایسا کیا کہ قاصد بھیجے, حضرت علی نے حملہ کر دیا اور اپنے قاصد ان کے پاس بھیجے کہ حضرت طلحہ اور حضرت زبیر انہوں نے حملہ کر دیا اور دونوں اپنے دفاع کے اندر بچے. حتیٰ کہ حضرت زبیر کہنے لگے کہ آج یا تو ظالم مارا جائے گا یا مظلوم مارا جائے گا, اور اپنے بیٹے کو بلایا, کہا بیٹا ادھر آؤ. بلایا اور بلا کے کہنے لگے, بیٹا میں مظلوم ہو کے شہید ہوں گا, میں کسی مسلمان پہ تلوار نہیں اٹھاؤں گا. یہاں تک حال تھا. اور حضرت زبیر رضی اللہ عنہ حضرت علی کے پاس آئے کسی معاملے میں مصالحت کرنے کے لیے, تو حضرت علی نے فرمایا, اے زبیر, بعض روایتوں میں حضرت طلحہ بھی ساتھ تھے, تو اے زبیر اور طلحہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا تھا کہ اے زبیر, تم ایک مرتبہ ایسا معاملہ آئے گا کہ علی کے خلاف اٹھو گے اور تم ظالم ہو گے, یاد رکھنا تم ظالم ہو گے. حضرت زبیر کو وہ واقعہ یاد آیا. واقعتا اللہ کے نبی نے فرمایا, حضرت زبیر لشکر چھوڑ کے نکل گئے. جب لشکر چھوڑ کے نکلے تو سبائیوں کو پتہ چل گیا, اور سبائیوں نے جا کے دیکھا کہ حضرت زبیر
تو چلے گئے. جب حضرت زبیر گئے ہیں تو یعنی اتنا بڑا امام چلا گیا تو ان کے 85 لوگ ہیں وہ چلے جائیں گے, تو جا کے کوفیہ مقام پہ جا کے حضرت زبیر کو شہید کر دیا اور سارے الزام حضرت علی پہ لگا دیا کہ یہ معاملہ, اور سارا لشکر جانتا تھا حضرت زبیر تو جا چکے ہیں, لیکن بقیہ کو کون بتائے جو کوفہ میں رہتے ہیں, جو بغداد میں رہتے ہیں, جو مصر میں رہتے ہیں, اور جو شام میں رہتے ہیں, جو مدینہ اور مکہ میں رہتے ہیں, ان کو کون بتائے گا؟ تو یہ معاملات ہوئے اس طریقے سے. اور پھر آپ صلی اللہ حضرت علی کے لشکر میں تھے حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ, تو حضرت عمار بن یاسر کو آپ نے فرمایا کہ ایک باغی جماعت تمہیں شہید کرے گی. یہ جب انہوں نے لبنتین اٹھائی تھی, یعنی دو اینٹیں اٹھائیں, تو آپ نے خوش ہو کے دیکھا اور فرمایا کہ ایک باغی جماعت تمہیں شہید کرے گی. اب سب کہنے لگے کہ حضرت معاویہ کی جماعت نے ان کو شہید کیا ہے, حضرت معاویہ باغی ہیں. اس طرح کے مسائل دشمن ہمارے دماغ میں رہا, حالانکہ یہ بات نہیں ہے, حضرت معاویہ باغی نہیں تھے اور حضرت علی بالکل برحق تھے. مسئلہ یہ تھا آپس میں جو غلط فہمی تھی وہ اس طریقے سے تھی, ایسی تھی کہ ان کے درمیان ایک باغی فرقہ تھا جو ان کو آپس میں لڑا رہا تھا. حضرت معاویہ سے جب پوچھا کہ دیکھو یہ معاملہ ہے, تو حضرت معاویہ نے بھی یہی فرمایا کہ درمیان میں جو باغی فرقہ ہے جنہوں نے مسلمانوں کے آپس میں جنگ کرائی ہے, مسلمانوں کو آپس میں لڑوایا ہے, اصل میں وہ قصوروار ہے. ورنہ قیصر روم نے کہا تھا کہ میں مدینے میں چڑھائی کرنے والا ہوں تو تم میرا ساتھ دو گے یا نہیں دو گے؟ تو حضرت معاویہ نے خط لکھا, یا کلب روم, اے روم کے کتے یہ یاد رکھنا, اگر تو نے مدینے کے خلاف ایک نظر اٹھائی ہے تو مدینے کی طرف سے جو علی کا لشکر آئے گا اس کا پہلا سپاہی معاویہ ہوگا. اور حضرت علی کو خط لکھا کہ میں معاویہ پر شام پر حملہ کرنے والا ہوں اور اس کی تیاری بھی تھی. تو حضرت علی نے فرمایا اگر تو نے شام پہ حملہ کیا, یہی الفاظ لکھے, اس کو روم کا کتا کہہ کے بلایا اور یہی الفاظ لکھتے ہوئے فرمایا کہ اگر تو نے شام پر حملہ کیا تو معاویہ کی طرف سے پہلا سپاہی علی ہوگا. ہماری آپس کا اختلاف ہے, تم کون ہوتے ہو درمیان میں آنے والے؟ پھر ان خارجیوں نے ایک فتنہ رچا کہ 19 رمضان, بعض روایت میں 16 رمضان کا, کہ یہ تین لوگ ہیں حضرت عمر بن عاص, حضرت علی, حضرت معاویہ اور حضرت علی, یہ تین لوگ ہیں, ان تین لوگوں کو ختم کیا جائے تو حکومت ہمارے ہاتھ میں آ جائے گی. چنانچہ ان سب نے ان تین آدمیوں کو روانہ کیا اور ایک آیا کوفہ میں یعنی بغداد میں جہاں حضرت علی تھے, اور ایک حضرت معاویہ کے پاس شام میں گیا, اور ایک حضرت عمر بن عاص کے پاس مصر گیا, اور جا کے فجر کی نماز میں یہ تینوں چھپ گئے اور کہا کہ 19 رمضان کو تینوں کو شہید کریں گے تاکہ ہماری حکومت صحیح طریقے سے بن سکے. تو ایسا ہوا کہ حضرت عمر بن عاص تو آئے نہیں اور حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ پر اس خارجی نے حملہ کیا, تو حضرت معاویہ تھوڑا سا ہٹے اور وار جو تھا ان کے بازو مبارک پہ لگا جس سے بازو زخمی ہوگی, باقی اس کو پکڑ لیا. لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ جب مسجد میں آئے اور لوگوں کی طرف رخ کر کے فرما رہے تھے الصلاۃ جامعہ الصلاۃ جامعہ الصلاۃ الصلاۃ کر کے اعلان فرما رہے تھے اور سب وہ صفوف وگن کا اعلان فرمایا, تو پیچھے سے اس شخص نے وار کیا جو آپ کے سر مبارک پہ لگا, تلوار کو اس نے زہر میں بجھایا ہوا تھا. حضرت علی دو دن تک زندہ رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زمانے جاہلیت میں جو سب سے زیادہ شکی شخص تھا وہ تھا قیدار نام کا شخص تھا جس نے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو ذبح کیا تھا, اور آگے کے زمانے میں ایک شخص آئے گا اور اس کا نام ابن الملجم یعنی عبد الرحمن بن عبد بن ملجم ہے, نام روایت میں نہیں آیا, لیکن بعد میں جب یہ شخص آیا تو یہ اس امت کا شقی ترین شخص ہے. تو آپ کے سر پہ جیسی تلوار لگی آپ نے فرمایا فزت برب الکعبہ, اللہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. پھر دو دن تک آپ حیات رہے, اس کے بعد آپ رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی اور وہیں بغداد میں ایک جگہ حضرت علی کو دفن کیا گیا. دو روایتیں کہ ایک روایت میں اس جگہ دوسری روایت میں اس جگہ. تو یوں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی 40 ہجری میں یوں جا کے مکمل ہوئی. اس کے کچھ واقعات ہم نے ذکر کیے, اللہ تعالی ہمیں ان کی زندگی سے سبق حاصل کرنے والا عمل کرنے والا بنائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.